القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلم. بسم الله الرحمن الرحيم. عربی زبان کے سبق میں آج کا ہمارا یہ دوسرا سبق ہے، الف اور با. اس سے پہلے والے سبق کے اندر ہم نے حروف تہجی کو پڑھا تھا، اور حروف تہجی میں جو پہلے دو حرف ہیں اس میں سے پہلا حرف ہے الف اور دوسرا ہے با. الف سے عربی زبان میں بہت سارے کلمات بنتے ہیں، ان میں سے مثال کے طور پر یہاں انہوں نے تین کلمات کو دیا ہے، عصیص انف اذن، الف عصیص الف انف الف اذن. عصیص کے معنی آتے ہیں گملہ، عربی زبان میں گملے کو عصیص کہا جاتا ہے. انف کے معنی آتے ہیں ناک، عربی زبان میں ناک کو انفن سے تعبیر کیا جاتا ہے. اذنون کے معنی آتے ہیں کان، کان کو عربی زبان میں اذنون کہا جاتا ہے. دوسرا حرف ہے حروف تہجی میں با، با ان باسل با ان بیزت با ان برتقال. بسل کے معنی آتے ہیں عربی زبان میں پیاز کے، پیاز کو عربی زبان میں باسل کہا جاتا ہے. بیزتن کے معنی آتے ہیں انڈا، انڈا کو عربی زبان میں بیزتن کہا جاتا ہے. برتقالن کے معنی آتے ہیں سنترا، سنترے کو عربی زبان میں برتقالن سے تعبیر کیا جاتا ہے.